اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان محترم, ہماری بہن نے سوال کیا ہے کہ بھائی جان, میرا چھوٹا سا بیٹا ہے, میرے ہسبینڈ جو ہیں, میرے خامد, میرے شوہر جو ہیں, وہ مجھے روزانہ تلقین کرتے ہیں روزے کی کہ روزہ رکھو روزہ رکھو, لیکن میں بچے کو دودھ پلاتی ہوں, کیا دودھ پلانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں ٹوٹتا؟ بہن, اس طرح کے سوال ہمیں علماء سے پوچھنے چاہیے. جس چیز کا علم نہ ہو وہ صاحب علم سے پوچھ لینا بہت ضروری ہے. آپ کے ہسبینڈ کو سب سے پہلے تو میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں کہ جو اتنے پابند ہیں رمضان المبارک کے روزوں کے, کہ وہ آپ کو تبلیغ و واعظ و نصیحت کرتے ہیں کہ آپ رمضان المبارک میں روزہ رکھا کریں. جو آپ کا سوال ہے کہ رمضان المبارک میں بچے کو دودھ پلانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں ٹوٹتا, تو مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب احباب بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اور ہم اپنے بہن بھائیوں سے یہ بھی گزارش کریں گے کہ صدقہ جاریہ سمجھ کر ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں. بہن, آپ نے بہت اچھا سوال کیا, یقیناً سوال آپ کا بہت اچھا ہے. تقریباً بہت ساری ہماری مائیں بہنیں اس مسئلے کو نہیں سمجھتے, ہماری دوست احباب جو ہیں وہ بھی اس مسئلے کو نہیں سمجھتے. دیکھیں, رمضان المبارک میں روزہ ہم پر فرض ہے. جو ایام ماہواری ہیں نا, اس میں نماز کی جو ہے وہ معافی ہے, لیکن رمضان المبارک کے روزہ جو ہے اسے دوبارہ بعد میں آپ پر لازم ہے کہ اسے ادا کریں. روزے کی معافی نہیں ہے, نماز کی معافی ہے. آپ تو جہاں تک تعلق ہے آپ کے سوال کا کہ بچے کو دودھ پلانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, اکثر ہماری مائیں بہنیں یہ عذر بنا کر, بہانہ بنا کر رمضان المبارک کا روزہ نہیں رکھتی, ترک کر دیتی ہیں. جی میں تو بچے کو دودھ پلاتی ہوں, بچے کو دودھ پلانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, ایک تو پہلے گرمی ہے, دوسرا اوپر سے روزہ رکھ لوں. دیکھیں بہن, ماں بیٹی, دیکھیں, سب سے پہلے اللہ رب العزت نے آپ پہ رمضان المبارک کے روزے فرض کیے گئے ہیں, یہ آپ کو کسی حال میں بھی معاف نہیں ہے. ہاں, ایز اے مجبوری, ایز اے عذر, وہ اور شرائط ہیں, وہ اور معاملات ہیں جن جن صورتوں میں روزہ چھوڑ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اور مسائل ہیں. لیکن یہ جو آپ عذر, یہ جو آپ بہانہ بنا کر روزہ چھوڑ دیتی ہیں, جب اللہ کی بارگاہ میں جائیں گی تو اللہ کی بارگاہ میں بہانہ عذر نہیں کام آئے گا. وہاں پر اگر ایک انسان عذر پیش کرے گا, میں بیمار تھا, تو اللہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام, تو اللہ فرمائے گا کہ تم میرے ایوب سے زیادہ بیمار تو نہیں تھے نا. یعنی کہ عرض کرنے کا مقصد تو پیاری بہن دیکھیں, رمضان المبارک میں روزے کی حالت میں بچے کو دودھ پلانے سے روزہ ہرگز نہیں ٹوٹتا. یہ ہمارے لوگوں میں ایک غلط فہمی پائی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے ہم بہت زیادہ, ہماری اسلامی مائیں بہنیں گناہگار ہوتی ہیں. اس لیے رمضان المبارک میں بچے کو دودھ پلانے سے روزہ ہرگز ہرگز نہیں ٹوٹتا. تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. ملتے ہیں نیکسٹ, تب تک اللہ حافظ.